नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब पेश है ईद उल अज़हा के मौके पर ATV गुलबर्गा का खुसूसी प्रोग्राम। नाजरीन, इस वक्त ईद उल अज़हा पर क़ुरबानी को लेकर बहुत सारे पेचीदा मसाइल पैदा हो गए हैं और आमतुल मुस्लिमीन में क़ुरबानी देने को लेकर बहुत सारी परेशानियां या फिर यूँ कहें कि गलतफहमियां या फिर बेचैनी सी पाई जा रही है। तो इस प्रोग्राम के ज़रिए हम आमतुल मुस्लिमीन में जिस तरह की बेचैनी और जिस तरह के दुश्वारियां पाई जा रही हैं उसको दूर करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं गुलबर्गा के मुमताज़ आलिम दीन मौलाना जावेद आलम क़ासमी साहब। आप मस्जिद क़ुबा के खतीब व इमाम हैं और मदरसे दीनिया कौन सा है ये जी मदरसे दीनिया ज़ियाउल उलूम के सदर मोहतमीम हैं। तो हम आज मौलाना से इस प्रोग्राम में ये गुफ्तगू करेंगे कि मौजूदा हालात में जबकि गाय की या बड़े जानवरों की क़ुरबानी पर क़ानूनन पाबंदी आयद की गई है और मौजूदा हालात में जबकि बड़े जानवरों के लाने पर क़ानूनी गिरफ्त हो रही है और मुसलमानों में एक तरह का तासुर पाया जाता है कि बड़े जानवर की क़ुरबानी से उसमें 7 हिस्से की गुंजाइश होती है, इसलिए बड़े जानवर की क़ुरबानी देने को तरजीह दी जाती है। तो क़ुरबानी किन पर वाजिब है और ये 7 हिस्से का जो मामला है और क़ानूनी जो गिरफ्त है उससे बचने के लिए शरीयत में किस तरह की रहनुमाई है, इन तमाम सवालात पर मौलाना जावेद आलम क़ासमी साहब से हम गुफ्तगू करेंगे। मौलाना, आपका इस प्रोग्राम में खैर मक़दम है। सबसे पहले हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि क़ुरबानी किस पर वाजिब है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, ईद उल अज़हा का ये बहुत ही मुबारक मौका हमारे सामने आने को है और ऐसे मौके से जो सवालात उठाए गए हैं बड़े ही अहम सवालात हैं। ATV को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि ख़ास तौर से हमारे सीनियर साफ़ी अब्दुल्ला सरमद साहब का एक जो मिजाज है हालात के तकाज़े को पूरा करना, मैं इस पर उनको दिली मुबारकबाद देता हूँ। और चूँकि ये मिली मसाइल से जुड़े हुए हैं और मिली मसाइल पर बड़ी इनकी वो रहती है, इसलिए बड़ी खुशी होती है कि बर वक्त जो है ऐसे सवालात लाते हैं कि जिसका लाना और उस पर डिस्कस करना, मुज़ाकरा करना बड़ा ज़रूरी होता है मिल्लत इस्लामिया के फ़ायदे के लिए। तो सवाल पहला है आपका कि जो है क़ुरबानी किसके ऊपर वाजिब है। क़ुरबानी एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन का क़ुर्ब हासिल किया जाता है और ख़ास तौर से मोमिन बंदे और मोमिना बंदे इस अमल को करके सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत पर अमल करते हैं और आक़ा रहमत सरवार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अमल करके हमको ये पैगाम दिया है कि इसके अंदर इबादत भी है, सवाब भी है, खैरखाई भी है, ईसार भी है, गमखारी भी है। इसलिए हम सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत समझकर आक़ा रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल और हुक्म समझकर हम इसको करते हैं। अब क़ुरबानी किसके ऊपर वाजिब है, सबके लिए करना है या ख़ास लोगों के लिए करना है, तो शरीयत इस्लामी ने इसमें जो एक निसाब मुक़र्रर किया है कि अगर बंदा खा पी करके, जिसको अल्लाह ने सलाहियत दी है कि खा पी करके जो माल उसके पास बचता है, जैसे ज़कात का एक मसला है कि जो लोग साहब निसाब हैं यानी 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या इसके मुमासिल उनके पास नक़द रकम हो और फिर उस पर साल गुजर जाए तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ है। तो पता है चला कि सबके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। हालांकि ज़कात इस्लाम का एक रुकन है लेकिन सबके ऊपर फ़र्ज़ नहीं है। जो उसको उस सिलेबस को फॉलो करते हैं, उसको पहुँचते हैं, उनके ऊपर फ़र्ज़ है। मिसाल के तौर पर अगर घर में जो है 10 मेंबर्स हैं और कमाने वाला एक ही है और उसके ऊपर ही निसाब है तो उसके ऊपर ही ज़कात फ़र्ज़ होगी। ऐसी क़ुरबानी का मसला भी है, अलबत्ता दोनों में फ़र्क है। ज़कात के सिलेबस में और इसके सिलेबस में थोड़ा सा फ़र्क है। ज़कात के सिलेबस में ज़रूरी है कि उस पर साल गुजर जाए तो साल के आखिर में 2.5% ज़कात दी जाएगी, लेकिन क़ुरबानी के मौके पर ऐसा नहीं है। क़ुरबानी के सिलेबस में ज़रूरी है कि वो माल जो हमारे पास है खा पी करके साल भर के बाद बच रहा है उसमें 2.5% है। तो ऐसा माल हो जिसमें बढ़ोतरी होती हो, ऐसा माल हो जिसमें इजाफे का चांस हो, जैसे सोना है, चांदी है, माल तिजारत है, उसमें ज़कात वाजिब है। लेकिन क़ुरबानी का निसाब ऐसा नहीं है। क़ुरबानी का निसाब के ऊपर साल गुजरना भी ज़रूरी नहीं है। 7.5 तोला सोना है
یا 52.5 तोला चांदी है, अगर 10 ज़िलहिज से लेकर के 12 ज़िलहिज के मगरिब तक उसमें भी अगर कोई जो है इस निसाब को पहुंच गया तो उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है। अच्छा, इन 3 दिनों में 3 दिनों में, साल गुजरना ज़रूरी नहीं है। अब मिसाल के तौर पर कोई 52.5 तोला चांदी का मालिक हो गया, यानी या उसके पास उतना नकद पैसा आ गया जिससे 52.5 तोला चांदी खरीदी जा सकती है, और 10 ज़िलहिज के सुबह उसको मिल गया, या कुर्बानी का आखिरी दिन है 1 घंटा पहले मिल गया उतना माल, तो उसके ऊपर जो है कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। ऐसी ज़कात के निसाब में और इसके निसाब में फ़र्क ये है कि अगर मेरे जो यूज़ करने के सामान है, इस्तेमाल के सामान हैं, अगर मेरी ज़रूरत से ज़्यादा हैं और उसकी मिल्कियत भी, उसकी मालियत भी जो है इतनी हो रही कि 52.5 तोला चांदी मैं ख़रीद सकता हूँ, तो फिर उसके ऊपर भी ज़कात फ़र्ज़ है, लेकिन कुर्बानी वाजिब है। ज़कात में ऐसा नहीं है, ज़कात में जो इस्तेमाल की चीज़ें हैं वो उस पर उसकी मालियत का वो नहीं किया जाता। लेकिन कुर्बानी के निसाब में मिसाल के तौर पर अगर मेरे पास एक मकान है, मैं रह रहा हूँ, दूसरा मकान बंद पड़ा है और उसकी मालियत 52.5 तोला चांदी को पहुँच रही है, या और कोई इस्तेमाल का सामान है, जैसा मेरे बेडरूम के अंदर जो है बहुत ज़्यादा फर्नीचर है, एक तो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, एक इस्तेमाल नहीं बेकार पड़ा हुआ है, लेकिन उसकी मालियत जो है 52.5 तोला चांदी को पहुँच रही है, तो उसके ऊपर भी कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। तो इसमें जो है इजी है। अलबत्ता आपने जो दूसरा सवाल किया, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि आपने बताया कि जो साहिब निसाब है, चाहे मर्द हो और या औरत, या शौहर हो या बीवी कोई हो, तो उस पर कुर्बानी वाजिब है। तो हमारे पास माशरे में एक आम चलन ऐसा है कि बड़ा जानवर खरीदा जाता है और ये समझा जाता है कि उसमें कुर्बानी के 7 हिस्से हैं। जी जी, तो घर के तमाम अफराद की कुर्बानी हो जाती है। तो जो साहिब निसाब घर का कोई फर्द नहीं है जी, या अब ऐसा भी हमने सुना और देखा है कि बच्चा पैदा होता है उसके नाम को भी कुर्बानी में शामिल किया जाता है, तो क्या ये तरीक़ेकार दुरुस्त है? नहीं, तो कुर्बानी जो है वो ज़रूरी है कि मुसलमान हो, आकिल हो, बालिग हो, बालिग की भी शर्त है। अच्छा, मुसलमान होना भी, आकिल होना भी, बालिग होना भी, मुकीम होना भी। तो नौज़ायदा या कम उम्र बच्चों के नाम से नाबालिग के ऊपर ज़कात वो कुर्बानी है ही नहीं, तो कुर्बानी का हिस्सा उसके नाम से नहीं, कुर्बानी का हिस्सा उसके नाम, कुर्बानी उसके ऊपर है ही नहीं। तो लोग ऐसा तरीका समझ के कर लेते हैं, नहीं, उनका ये अमल जो है कुर्बानी नहीं कहलाएगा, और कोई भी नाम दे दीजिए और बात है। कुर्बानी के वजूब के लिए ज़रूरी है कि वो जो है बालिग हो और साहब निसाब हो। एक रवाज बना हुआ है, लोग सवाल करते हैं, मौलवी साहब वो बच्चे का नाम भी शामिल कर लेते हैं, लेकिन ये समझना चाहिए कि कुर्बानी उसके ऊपर वाजिब है कि जो साहब निसाब हो, आकिल हो, बालिग हो, मुकीम भी हो। अगर वो मालदार है लेकिन उस 3 दिनों में कहीं सफ़र पर चला गया तो फिर उसके ऊपर से कुर्बानी का वजूब साकित हो जाएगा। अच्छा, हाँ, सफ़र में तो साकित हो जाएगा। अब वो कुर्बानी उसके ऊपर से ख़त्म हो गई। हाँ, ये तो बहुत अहम बात आपने बताई है। और इसी के साथ मैंने जैसा कहा कि बड़ा जानवर लाकर तमाम लोगों के नाम से हिस्से बनाए जाते हैं, तो आपने बताया कि घर में अगर बीवी के पास या शोहर के पास साहिब निसाब है, ये लोग इस्तेताअत है, तो दूसरे बेटे हैं, बेटियां हैं, वो साहिब निसाब नहीं है, तो उनके नाम से कुर्बानी देना कहाँ तक? नहीं, बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। सदक़तुल फित्र के अंदर ये चीज़ है कि जो है घर का जिम्मेदार है तो वो भी नाबालिग बच्चों की तरफ से देगा वो सदक़तुल फित्र। अच्छा। लेकिन कुर्बानी जो है नाबालिगों की तरफ से है ही नहीं, और जो बालिग हैं कुर्बानी जब उनके ऊपर वो साहिब निसाब होंगे जब करेंगे। अगर घर में मिसाल के तौर पर 7 लोग हैं और 7 साहिब निसाब हैं तो 7 के ऊपर कुर्बानी वाजिब है। अगर वो ज़रूरी है कि आकिल भी हों, बालिग भी हों और जो है मुकीम भी हों। और अगर 7 में से सिर्फ 2 के ऊपर जो है 2 मालदार हैं, 2 साहिब निसाब हैं, मिसाल के तौर पर माँ और बाप ये दोनों जो है साहिब निसाब हैं, और बाकी औलाद है चाहे जितनी हो, उनके ऊपर अगर मालदार नहीं है, साहिब निसाब नहीं है, तो फिर जो है उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। और दूसरी चीज़ ये है कि हम जो है बड़ा जानवर ख़रीद लेकर के समझते हैं कि जो है इसमें भर्ती कर लेते हैं, वो बच्चा है और बच्ची है, चाहे वो आज पैदा हुआ हो, कल पैदा हुआ हो, उसमें डाल लेकर के जो है वो समझते हैं कि कुर्बानी है। शरीयत में ऐसी कुर्बानी का कोई जो है वो नहीं है, कोई मिसाल उसकी नहीं मिलती। ये हमारी तरफ से जो है एक रस्मी तौर पर लोग उसको उसमें शरीक कर लेते हैं। एक तरीक़ेकार ये भी है कि लोग अपने मरहुमीन की जानिब से भी कुर्बानी देते हैं। जी जी, तो इसकी भी क्या मरहुमीन की तरफ से कुर्बानी जो है उसकी शरीयत में इजाज़त है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये साबित है, और सहाबा ने भी जो है इसको किया है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा कर गए
تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تک رہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ اپنے طرف سے بھی ایک مینڈا ذبح کرتے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی کرتے تھے. تو آج امت کے جانب سے بھی کوئی امتی حضور کے نام سے قربانی دے سکتا ہے. البتہ اس میں ایک غلط فہمی ہمارے درمیان اور ہے جی کہ ہم جو ہمارے اوپر واجب ہے ہم نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں سرکار کے نام سے کر دیں گے, ہم کہتے ہیں مرحومین کے نام سے کر دیں گے. تو یہ بات واضح ہو جانی چاہیے کہ اگر میرے اوپر قربانی واجب ہے تو سب سے پہلے میرے اپنے نام سے کرنا ضروری ہے. بعد میں سرکار کے نام کروں, بعد میں مرحومین کے نام کروں تو چلے گا. لیکن اگر میرے اوپر قربانی واجب ہے تو سب سے پہلے میرے طرف سے کرنا ضروری ہے. سرکار کے نام سے بعد میں کرنا ضروری ہے, مرحومین کے نام سے بعد میں کرنا ضروری ہے. ہم کہتے ہیں پچھلی مرتبہ اپنے نام سے کیے تھے, اب اس مرتبہ مرحومین کے نام سے کریں گے. ہمارا واجب ساقط نہیں ہوگا. ضروری ہے کہ اگر میرے اوپر قربانی واجب ہے تو سب سے پہلے میں جو ہے اپنی طرف سے قربانی کروں. بعد میں وہ قربانی نفلی ہوتی ہے. سرکار کے نام قربانی دیں گے نفلی ہے, مرحومین کے نام پہ قربانی دیں گے وہ نفلی ہے. تو پہلے جو واجب ہمارے ذمہ ہے اس کو کرنا ضروری ہے, بعد میں نفلی کی طرف جانا. یہ آپ نے ایک اور بہت اچھی اپنی بات بتائی دوران گفتگو کہ قربانی دینے والے کو اپنے شہر میں ہونا ضروری ہے. جی, مقیم ہونا. اب وہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ والد سفر پہ گئے, اولاد ان کی جانب سے قربانی دینا چاہے, تو یہ آپ نے بتایا کہ ساقط ہو جاتی ہے قربانی. یہ بہت ہی اہم معلومات آپ نے ہمارے ناظرین کو بتائی. ایک چیز اور اسی ضمن میں جوڑ دیتا ہوں, بہت سے لوگ حج کو جاتے ہیں. جی, یہ سوال ہی بار بار آتا ہے, آپ کے چینل کے تھرو پہنچ جائے ملت تک. جی, جو لوگ حج کو جاتے ہیں جی, ان کی جو قربانی وہاں ہوتی ہے وہ حج کے شکرانے کی ہوتی ہے. اچھا. شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر وہ مالدار ہے, صاحب استطاعت ہے, تو وہاں اگر وہ مقیم ہے, وہاں وہ مقیم ہے. مثال کے طور پر مکے میں اس کو اگر موقع مل گیا 15 دن یا 15 دن سے زیادہ رہنے کا, تو اگر وہاں پر مقیم شرعی ہے, یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے, مقیم شرعی ہے تو حج کی قربانی بھی دے گا اور اپنے صاحب حیثیت ہونے کی قربانی بھی دے گا. واجب قربانی بھی دے گا. دو قربانیاں, لیکن شرط ہے کہ وہ وہاں پر مقیم ہو. ہاں, اب ہم ہندوستان سے جو حجاج جاتے ہیں تو ان کے لیے کیا حکم ہے؟ ان کے لیے بھی بعض کو موقع ملتا ہے 15 دن سے زیادہ رہنے کا وہاں, تو وہ بھی مقیم ہو جائیں گے. اچھا. وہاں پر وہ علماء سے پوچھ لیں کہ ہم یہاں اتنے دنوں سے ہیں, مقیم ہیں کہ نہیں ہے. اگر مقیم ہیں تو ان کے اوپر بھی قربانی واجب ہوگی, حج کے شکرانے کی الگ ہوگی اور جو ہے واجب قربانی الگ ہوگی. شریعت نے ایک حدود مقرر کیے ہوں گے مقیم کے کتنے ایام ہوتے ہیں. ہاں, وہ ہے نا 15 دن ٹھہرنا یا 15 دن سے زیادہ. کم سے کم 15 دن اگر ٹھہرنے کی نیت ہے تو مقیم ہو جائے گا, کہیں بھی جائے. جی. تو یہ آپ نے بہت اہم معلومات ہمارے ناظرین کو دی. میں اب جو سوال آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں وہ موجودہ حالات کے مناسبت سے بہت ہی اہم سوال ہے, اور اس کو لے کر بہت ساری مسلمانوں میں بے چینی پائی جا رہی ہے کہ گائے اور بڑے جانوروں کی قربانی پر قانون کی طرح ایک گرفت بنی ہوئی پابندی آتی ہے. جی. ایک سپریم کورٹ کا بھی حوالہ ہے, ہماری گورنمنٹ آف کرناٹکا نے بھی ایک قانون بنایا ہے, گاؤ کشی پابندی بل 2020. تو اس کے تحت بڑے جانوروں کی قربانی اگر دی جاتی ہے تو اس پہ FIR درج ہوگا, پولیس گرفتار بھی کر سکتی ہے, جانور کو ضبط بھی کر سکتی ہے, بیچنے والے کو خریدنے والے دونوں کو. ایسے حالات اس وقت چل رہے ہیں. تو ایسے حالات میں کیا مسلمان احتیاط کرتے ہوئے چھوٹے جانور کی قربانی دے سکتے ہیں؟ آپ کیا پیغام عامت المسلمین کو دینا چاہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے, بڑا اہم سوال ہے اور اس میں ہمیں بڑی سنجیدگی کے ساتھ غور کرنا چاہیے. جی, کہ یہ یقیناً قربانی بہت بڑی عبادت ہے, بڑی اہم عبادت ہے اور اللہ سے قرب کا بہت بڑا ذریعہ ہے. لیکن ہم جس ملک میں رہتے ہیں ہماری شریعت یہ بھی کہتی ہے کہ ہم اس وہاں کے قانون کا بھی خیال کریں. اور اس وقت جو ہے ہمارے جو ہندوستان کے بڑے ہمارے اکابر علماء ہیں, ہمارے ذمہ داران ہیں جمعیت العلماء کے اور دوسرے اور تنظیموں کے, ان سب کی طرف سے تقریباً یہ نوٹیفیکیشن آ چکا ہے, یہ نوٹس آ چکے ہیں کہ جو ممنوعہ جانور ہیں ہم ممنوعہ جانور کی قربانی سے احتراز کریں. ابھی جمعیت العلماء نے 1 جولائی کو ایک جو ہے پورے تمام صوبہ جات کے تمام صدور کو, نظما کو اور تمام جو ہے لوکل باڈیز کو یہ میسج دیا ہے. میسج میرے پاس بھی آیا ہے اور اس میں صاف طور پر یہ بات کہی گئی ہے کہ ہم جو ہے اس ملک میں رہتے ہوئے, اس ملک کے قانون کا خیال کرتے ہوئے, برادران وطن کا اس کا خیال کرتے ہوئے, جب حکومت ہمیں اس پر پابندی لگا رہی ہے تو ہمیں ممنوعہ جانوروں سے احتراز کرنا چاہیے. اور ہم کو اللہ نے حسب حیثیت جو توفیق دی ہے ہم چھوٹے جانوروں کی قربانی کریں. مثال کے طور پر بکرا ہے, بکری ہے, بھیڑ ہے, دمبا ہے. اور ہمارے صوبے کرناٹک کے اندر جو ہے
گائے کی جو ہے اس کی کیا کہتے ہیں بھینس کی قربانی کی اجازت دی گئی ہے، بیل سے بھی منع کیا گیا ہے، بچھڑے سے بھی منع کیا گیا ہے۔ آج میری خود بنگلور بات ہوئی ذمہ داروں سے، وہاں سے بھی یہ میسج ہمیں دیا گیا کہ ہم قطعی جو ہے اپنے آپ کو مصیبت میں نہ ڈالیں، اور اللہ ہمیں معاف کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہم کو اللہ نے اگر حیثیت دی ہے، صلاحیت دی ہے، تو ہم بکرے کی قربانی کریں اور بھیڑ یا دمبے کی قربانی کریں۔ ہم ایسے جانوروں سے جس کو حکومت نے منع کیا ہے، یہ تو آپ ملی تنظیموں کا نظریہ پیش کریں، جی لیکن اس میں شریعت نہیں، شریعت بھی یہی کہتی ہے، شریعت کا نظریہ بھی یہی ہے، شریعت کا نظریہ بھی یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ کہ جان بوجھ کر اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالیے۔ تو اگر ہم جو ہے ایک واجب کو ادا کرنے کے لیے جو ہے حکومت کے بنائے ہوئے قوانین سے، رولز سے، ضابطے سے ٹکرائیں گے تو ہمارے اور دوسرے فرائض بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں جو ہے اچھا اس کا الٹرنیٹ ہمارے پاس ہے، اگر الٹرنیٹ نہیں ہوتا تو شریعت اس کا کچھ اور متبادل طے کرتی۔ شریعت کہتی ہے کہ جب اس کا متبادل ہے، بڑے جانور کی جگہ جو ہے ہم وہ قربانی جو ہے بکرے کی شکل میں کر سکتے ہیں، بھینس کی شکل میں کر سکتے ہیں، دمبے کی شکل میں کر سکتے ہیں، بھیڑ کی شکل میں کر سکتے ہیں، تو ہم ان ممنوعہ جانوروں سے اعتراض کریں جس پر حکومت پابندی لگا رہی ہے، اس لیے کہ حکومت جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کا خیال بھی ضروری ہے، اور شریعت بھی ہم کو اس کی اجازت دیتی ہے۔ سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ ہم کو شریعت اجازت دیتی ہے، اور دوسری یہ ہے کہ اس کا متبادل موجود ہے، اس لیے ہمیں مصیبت میں نہیں پڑنا چاہیے۔ یہ مولانا بڑے جانور کی جب بات آ رہی تو آج اس جانور کی قیمت کے عوض میں 2-3 بکرے بھی خریدے جا سکتے ہیں۔ جی بالکل، یہ متبادل ایک اچھا سا ہے۔ اور ہم جو اس وقت سعودی عرب میں بھی حج کے دوران دمبوں کو ہی ذبح کیا جاتا ہے۔ جی کیا بڑے جانور بھی ذبح ہوتے ہیں وہاں پر؟ اب وہ میں نے تو نہیں دیکھا وہاں پر، اور نہ سنا بھی کہ جو ہے وہاں پر جو حج کے میدان میں ایک فرد کی جانب سے ایک دمبا، تو میں نے سنا، ہو سکتا ہے بڑے کی بھی دیتے ہوں، لیکن عام طور سے جو دیکھا ہم لوگوں نے وہاں پر، مجھے بھی موقع ملا جانے کا، تو یہی دمبا اور بکرا وغیرہ ہی ذبح کرتے ہیں بڑے جانوروں کو۔ تو اب یہ چھوٹے جانور، اب جیسا آپ نے بتایا دمبا ہے، بکری ہے یا پھر بھیڑ ہے، تو ایک فرد کے لیے ایک فرد کے لیے ایک، تو اگر گھر میں 2 صاحب نصاب ہیں تو ان کے لیے 2 بکرے دینی چاہیے۔ تو یہ آپ نے یہ بہت بڑی لوگوں میں بے چینی پائی جا رہی تھی، تو لوگ یہ سمجھ رہے تھے قربانی صرف بڑے جانور سے ہی ہوتی ہے۔ آپ نے یہ واضح کر دیا اور بڑی اچھی رہنمائی کی۔ میں آخری سوال آپ کا بہت اہم کرنے جا رہا ہوں۔ ابھی آپ نے بتایا کہ جمعیت العلماء نے ایک رہنمائی گائیڈ لائنس جاری کی ہے کہ موجودہ حالات میں قربانی کس طرح کی جائے، تو یہ گائیڈ لائنس عام نہیں ہو رہے، اور یہ آج قربانی کا اتنا بڑا مسئلہ پیدا ہوا ہے، لوگ پریشان ہیں، ان کی کوئی رہنمائی نہیں ہو رہی ہے۔ تو یہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ جب بھی ایسا کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے تو بر وقت امت کی رہنمائی کی جائے۔ تو ایسا مساجد کے ممبر ہوں یا پھر عام محفلیں ہوں، نشستیں ہوں، کچھ مشاورتی اجلاس ہوں، تو اس پر وقت سے پہلے کیوں نہیں غور کیا جاتا؟ عین وقت پہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں۔ اب یہ ہم نے آپ سے رجوع ہو کر پروگرام پیش کر رہے ہیں، لیکن اس طرح کا خطاب یا اس طرح کی رہنمائی علماء کو ذمہ داری ہے، یہ آپ مانتے ہیں؟ جی بالکل ذمہ داری ہے، اور یہ علماء ہی کو سب سے پہلے آگے آ کر کے جو ہے، اس لیے کہ یہ شرعی مسئلہ بھی ہے۔ جی ہاں، وہی، اور عوام جو ہے اس کو اتنا نہیں سمجھتے دوسروں کے مقابلے میں۔ اگر علماء، میں بھی اس میں شامل ہوں، میری بھی کمی ہے، میں اس کا اقرار کرتا ہوں، اور میں اپنے بڑوں سے بھی اس تعلق سے کہتا ہوں کہ ہماری جو مذہبی قیادت ہے اور ہماری جو سیاسی قیادت ہے، ہماری دونوں قیادتوں کے جو ہے فیل ہونے کی وجہ سے آج ہمارے ملک کا ماحول ہمارے خلاف مزید تر ہوتا جا رہا ہے۔ ہم جو ہے مذہبی قیادت میں بھی پیچھے ہیں، اور ہماری مذہبی قیادت کی بھی خاطر خواہ کوئی جو ہے ویلو نہیں ہے، اور ہماری جو سیاسی قیادت ہے اس کی بھی کوئی ویلو نہیں رہ گئی، اس لیے کہ ہم ملت کو نہ سوچ کر کے سب سے پہلے اپنے مفادات کے آگے چلتے ہیں۔ اس لیے جو ہے آج ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ ایک جو ہے کسان بل آیا، لیکن انہوں نے زبردست احتجاج کیا، واپس لے لیا گیا، اور ان کے خلاف کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ان کی جو مذہبی لیڈرشپ ہے اور سیاسی لیڈرشپ ہے وہ طاقتور بن کر کے سامنے آتی ہے اور ان کے مسائل حل ہوتے ہیں، اور ہمارے کو جو ہے لالی پاپ دے دیا جاتا ہے، لالی پاپ دے دیا جاتا ہے۔ اب دیکھیے، ایک جو ہے ہم جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک کا سنویدھان ہے، اس ملک کا قانون ہے، دستور ہے، اور ہر کسی کو اسے فالو کرنا چاہیے۔ اس قانون کے خلاف کوئی بھی جائے، مسلم ہو یا نان مسلم ہو، وہ مجرم ہے۔ مسلم ہو یا نان مسلم ہو، اگر سنویدھان کے خلاف جاتا ہے تو مجرم ہے، اس کو سزا دینی چاہیے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی جو ہے
دوسری کمیونٹی کا ہے، اگر وہ سنویدھان کے خلاف جائے یا کسی کی آستھا کے خلاف جائے تو اس کی کوئی پکڑ نہیں ہوتی، لیکن اگر کوئی مسلم جو ہے ہماری قیادت کمزور ہونے کی وجہ سے جائے تو آج اس کے خلاف سب کچھ ہوتا ہے۔ اس میں مولانا ایک بات میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ابھی آپ نے بہت اچھی بات بتائی کہ دوسری کمیونٹی کے لوگ جی کسی مذہبی پیشوا کے بارے میں، کسی مذہب کے بارے میں توہین کرتے ہیں تو ان پر کوئی گرفت نہیں ہوتی، تو وہ ہمارے جانب سے کچھ ہوتا ہے تو فوری گرفت ہوتی ہے، تو اس میں ہمارے پاس قانونی پکڑ مضبوط نہیں۔ ابھی میں آج کورٹ میں تھا تو میں دیکھا کہ وہ لوگ کافی پریشان ہیں، جو لا علمی کی وجہ سے گائے خریدے ہیں، بڑے جانور خریدے ہیں، ان پر مقدمات ہیں، پریشان ہیں، لیکن ہمارے مسلم وکلا بھی آگے آ کر ان کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ نہیں، بہت ضروری ہے، میں سب سے درخواست کروں گا کہ ہمارے میں دیکھا کہ وہ کوئی نام و نمود ہی نہیں ہے مسلم وکلا کا، کافی پریشان حال لوگ کورٹ میں دیکھا کہ اب میں یہاں کھل کے کہہ نہیں سکتا، لیکن مجھے بڑی تکلیف ہوئی کہ کیا اس ہماری ملت کے قائد کو، ہماری ملت کے عالم کو، ہماری ملت کے ایڈوکیٹ کو، ہماری ملت کے صحافی کو، تاجر کو، ہر ایک کو اپنی ذمہ داری کا احساس کیوں نہیں ہے؟ بہت ضروری ہے، میں درخواست کروں گا ہمارے علماء برادری سے بھی اور وکلا برادری سے بھی اور ہمارے جو قوم کے دانشوران ہیں، ذمہ داران ہیں، کہ کم سے کم ایسے حالات میں جہاں ہر طرف سے ہمارے خلاف الغار ہو رہی ہے، ہمارے مذہبی معاملات میں انٹرفیئر کیا جا رہا ہے، سماجی معاملات میں، کاروباری معاملات میں، یعنی کوئی پہلو ایسا نہیں ہے کہ جہاں ہمارے چاروں طرف سے ہمارے اوپر الغار نہ ہو رہی ہو، تو پھر ہم اگر اب اس وقت بھی متحد نہیں ہوں گے، علماء ہوں یا جو ہے وکلا ہوں یا دانشوران ہوں یا لیڈران ہوں قوم کے، ان سب کی ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ ہم کم سے کم خدا کے واسطے ملت کے لیے اور ملک کے لیے ہم ایک ہو کر کے اپنی جو ہے جیسا بھی آپ نے کہا کہ ہم سب اپنی اپنی ذمہ داریوں کو نبھائیں۔ متحد ہونے کا اگر ہم جو ہے اپنی ذمہ داریوں کو نبھائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو ایسا موقع شکایت کا کسی کو نہیں ملے گا۔ اتحاد نہ صحیح، جی انفرادی طور پر بھی اگر لوگ اپنی ذمہ داریوں کو نبھائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اس کا فرق پڑے گا۔ ایک بیچاری عوام جو رہتی ہے وہ قانون سے واقف نہیں رہتی، پولیس اگر اس کے پاس آتی ہے تو پریشان ہو جاتے ہیں، واقف نہیں، تو ایسے نازک حالات میں اگر وکلا آگے نہیں آتے ہیں، قائدین آگے نہیں آتے تو وہ پورے پست ہمتی قوم میں پیدا ہو جاتی ہے۔ جی تو یہ بہت میں چاہوں گا کہ آپ تمام کی میری یہ ہمیشہ اپیل میری ہوتی ہے کہ ہر شخص اپنی ذمہ داری کو نبھائے۔ آپ اپنے فرائض کو انجام دیتے ہیں تو وہ ہر جگہ آپ کمرشلائزیشن مت کریں، ملت کے لیے بھی آپ کی کچھ ذمہ داری ہے۔ آپ جس طرح یہ ملت میں زکوٰۃ، صدقات، صدقہ فطر یہ چیزیں کیوں رکھی گئیں، اسی طرح ہر شخص کی، چاہے وہ آپ نے کہا عالم ہو، قانون دان ہو، صحافی ہو، تاجر ہو، اس کو ملت کے لیے بھی اس طرح کوئی زکوٰۃ دینی چاہیے، اپنا وقت دے کر زکوٰۃ دے سکتے، کسی کی مدد کر کے آپ زکوٰۃ یا صدقات کا مقصد ہی ہے کہ آپ دوسروں کے کام آئیں۔ صحیح، یہ آج اس کی بہت ضرورت ہے۔ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس پروگرام میں ہمارے لیے وقت دیا۔ آخر میں چاہوں گا کہ اسوہ ابراہیمی کے حوالے سے ہم آپ کچھ گفتگو فرمائیں کہ موجودہ حالات میں مسلمانوں کے لیے اسوہ ابراہیمی سے کیا رہنمائی ملتی ہے؟ آج اس وقت سب سے بڑی ضرورت ہے اسوہ ابراہیمی کا یا سنت ابراہیمی کا یا قربانی کا جو میسج ہے، پیغام ہے، وہ یہی ہے کہ ہم سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے تو اپنے لخت جگر، نور نظر سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو حقیقت میں اللہ کے حضور قربان کرنے کے لیے زمین پر لٹا دیا تھا اور چھری بھی پھیر دی تھی۔ تو آپ کے اس عمل سے اللہ کو سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی جان لینا مقصود نہیں تھا، یا باپ کے ذریعے سے بیٹے کو ذبح کرانا مقصود نہیں تھا۔ اللہ تو ایثار اور قربانی کو دیکھنا چاہتا تھا، اور اللہ کو معلوم تھا پریکٹیکلی وہ قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ پیغام دینا چاہ رہا تھا اللہ کہ اگر اللہ کا حکم آ جائے تو انسان اپنے آپ کو اور اپنے لاڈلے اور چہیتی چیزوں کو بھی اللہ کے راستے میں قربان کرتے۔ آج ضروری ہے کہ سب سے پہلے ہم جانور ذبح کرنے سے اور جانور پر چھری پھیرنے سے پہلے ہم اپنے نفس کو، اپنی انانیت کو، اپنے تکبر کو، اپنے غرور کو، اپنے گھمنڈ کو
پیروں کے نیچے کھدل دیں، یہ قربانی کا اسوہ ابراہیمی کا سب سے بڑا جو ہے پیغام، مفاد پرستی کو بھی، خود گردی کو، مفاد پرستی کو ہم پیروں کے نیچے کھدل دیں، اسوہ ابراہیمی کا سب سے بڑا پیغام یہی ہے۔ آج ہماری حالت یہ ہے کہ ہم جانور تو 50-50 ہزار کا ذبح کر دیتے ہیں، لیکن وہی ہمارا حقیقی بھائی ہے، ہمارا پڑوسی ہے، ہماری غریب بہن ہے، ہمارا غریب بھائی ہے، غریب پڑوسی ہے، ہم اس سے ملنے کو تیار نہیں، اور اس کی مزاج کرسی کو تیار کرنے، اس کی مدد کرنے کو تیار نہیں۔ یہ کون سی قربانی ہے؟ قربانی تو اصل یہی تھی کہ ہم اپنے مال کو وہاں خرچ کرتے جہاں اللہ چاہتا تھا، اپنے نفس کے خلاف، اپنے جذبے کے خلاف، خواہشات کے خلاف۔ آج ہم دکھانے کے لیے قربانی کرتے ہیں۔ بہت سے لوگ، اللہ معاف فرمائے، سب ایسے نہیں ہوتے، لیکن آج یہ چیز دیکھنے کو ملتی ہے۔ تو قربانی کے مقاصد میں ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے نفس کو، اپنے خواہشات کو، اپنے گھمنڈ کو، تکبر کو، غرور کو ہم ختم کریں اور ایک دوسرے کے لیے جینا سیکھیں، ایک دوسرے کے لیے ایثار، غمخواری، ہمدردی، یہ جو ہے قربانی کی جو ہے اہم جو ہے پیغامات میں سے اہم پیغام۔ آپ نے بہت ہی عمدہ پیام دیا ہے۔ مولانا، میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ آج ہمارے کو صرف دبا اور وہ ذبح کے جو چھری ہے وہ یاد رہی، جی ہاں، جی لیکن اس سے قبل باپ اور بیٹے کے درمیان جو گفتگو ہوئی، جی جی، وہ بڑی تاریخی گفتگو، بالکل، وہ آج ہم کو یاد نہیں رہی۔ تو ہمارے علماء اس بات کو اجاگر نہیں کرتے کہ کس طرح سے رضا الہی کے لیے باپ اور بیٹے نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا۔ تو میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا وہ گفتگو ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ والد نے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ماشاءاللہ جو ہے قرآن نے جو ہے اس کو سورہ صافات میں بڑے پیارے انداز میں پیش کیا ہے۔ گفتگو ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ہے، قرآن کہتا ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ إِنِّي أَرَىٰ فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَىٰ قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرْ سَتَجِدُنِي إِن شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ۔ اس کا تاریخی پس منظر مختصر میں بتاتا ہوں کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے کی عمر کو پہنچ کے کوئی اولاد نہیں تھی۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العالمین سے دعا کی، تو اللہ رب العالمین نے بڑی عمر کے اندر، بڑھاپے کے اندر ایک بیٹا سیدنا اسماعیل علیہ السلام عطا کیا سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو۔ ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے میں اللہ رب العالمین نے اسماعیل علیہ السلام جیسا بیٹا عطا کیا، اور وہ بھی بڑی منت و سماجت کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ میرا وارث تو کوئی ہونا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام کو عطا کیا، اور ابھی اسماعیل علیہ السلام شیرخوار تھے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم آیا کہ ابراہیم اس کو اپنے سے جدا کر دو۔ اللہ تعالیٰ کا حکم دیکھیے، یہی جو ہے اس میں ابراہیم ہے کہ اللہ کا حکم جب ہو، جس وقت ہو، جیسا ہو، فوراً اس کو فالو کیا جائے، فوراً اس کو مانا کیا جائے، عمل کیا جائے۔ اب اگر ہم ہوتے تو کہتے بچہ ابھی دودھ پی رہا ہے اور اللہ کا حکم آ گیا کہ اس کو اپنے جدا کر دو، اور جدائیگی بھی کیسی، کوسوں میل دور، کہاں فلسطین کا ایریا اور کہاں مکۃ المکرمہ کا ایریا، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام جو ہے اماں ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو لیے اور شیرخوار اسماعیل کو لیے، اور لا کر کے آج جہاں صفا مروہ کی پہاڑی ہے وہاں پر لا کر کے اللہ رب العالمین کے حکم سے وہاں پر چھوڑ دیا اسماعیل علیہ السلام کو بھی اور اماں ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بھی، اور وہاں سے واپس چلے گئے۔ اماں ہاجرہ پکارتی ہیں کہ آخر ہمیں یہاں کیوں چھوڑا؟ پھر خود کہتی ہیں کہ اللہ کا حکم ہے، تو کہتے ہیں ہاں اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ پھر وہاں پر ایک تاریخی پس منظر ہے کہ جو کچھ توشہ تھا ختم ہو گیا، پانی تھا ختم ہو گیا، اس لیے کہ آج جہاں پر بیت اللہ شریف ہے، صفا مروہ کے درمیان جگمگاتی اور چکمکاتی جو ہے ساری چیزیں ہیں، کچھ بھی نہیں تھا وہاں پر، پانی کا ایک قطرہ نہیں تھا۔ صفا اور مروہ دو پہاڑی تھی اور بیت اللہ کا بھی نام و نشان وہاں پر نہیں تھا، لیکن اللہ تعالیٰ سے ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ پروردگار میں نے جو ہے رب انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ فجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقھم من الثمرات لعلہم یشکرون۔ جب وہاں پر چھوڑا اور بچے جب آنکھ سے اوجھل ہو گئے تو دعا کی کہ میرے پروردگار میں نے اپنے خاندان کو لا کر کے آپ کے بیت اللہ، آپ کے گھر کے پاس میں نے لا کر کے بسا دیا ہے، اور یہ بے آب و گیاہ وادی ہے، یہاں پر ایک پانی کا قطرہ نہیں ہے، ایک کوئی سبزہ نہیں ہے، میں نے یہاں پر اس لیے آ کے ان کو چھوڑ دیا ہے تاکہ تجھے یاد کریں، تیری عبادت کریں اور تیرے گھر کو آباد کریں۔ یہاں پر یہ تاریخ بتاتی ہے قرآن کے حوالے سے کہ وہیں سے مکۃ المکرمہ کی ابتدا ہوتی ہے شہر کی، اور یہیں سے اللہ رب العالمین نے پھر مکہ شہر کو آباد کیا، ان کے خاندان کو، پھر بیت اللہ شریف آباد ہوا، اور پھر جو ہے مکہ آباد ہوا، پھر بیت اللہ کا جو ہے بیت اللہ کی تعمیر ہوئی،
कुरान ने उसका तज़किरा किया है। वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। बहरहाल वहाँ पर जो है ले जा करके छोड़ दिया, और जब चलने के करीब हुए इस्माईल अलैहिस्सलाम जब थोड़ा चलने के करीब हुए तो फिर ख्वाब में देखते, एक दिन देखते हैं, 2 दिन देखते हैं, 3 दिन देखते हैं कि मैं अपने हकीकी बेटे इस्माईल को ज़िबा कर रहा हूँ। आजमाइश देखी अल्लाह की तरफ से। एक तो बुढ़ापे में अल्लाह ने औलाद दी, और फिर जब वो औलाद हुई तो अल्लाह ने कहा अपने से जुदा कर दो, और फिर जब अपने से जुदा करके ले जा करके वहाँ छोड़ दिया, चलने के करीब हुए, जब चलने लगे पैरों से तो अल्लाह का हुक्म आया, ख्वाब में बताया गया कि इस्माईल को ज़िबा करो। 3 दिन ख्वाब आया इस्माईल को ज़िबा कर रहे हैं। तो अम्बिया का जो ख्वाब होता है वो सच्चा होता है, 100% सच्चा होता है। वहाँ से चले और यहाँ पर आए, और जो है अपनी अहलिया से कहते हैं हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कि बच्चे को नहला दो और बच्चे को धुला दो और अच्छा कपड़ा पहना दो। उन्होंने बच्चे को नहलाया, धुलाया, कपड़ा पहनाया, और फिर जो है वहाँ से तैयार होकर के मिना की तरफ चले। उलमाए हदीस कहते हैं, मुफस्सिरीन कहते हैं कि जब नहला धुला के सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने लख्ते जिगर इस्माईल अलैहिस्सलाम को मिना की तरफ लेकर चले तो शैतान आया एक ज़ईफ़ की शक्ल में, और अम्मा हाजरा से कहता है तुझे मालूम है कि इब्राहीम बेटे को कहाँ ले जा रहे हैं? तो अम्मा हाजरा कहती हैं कि बाप अपने बेटे को कहाँ ले जाता है? घुमाने ले जा रहे हैं, तफरी कराने ले जा रहे हैं। तो कहता है कि नहीं, बेटे को ज़िबा करने ले जा रहे हैं। तो अम्मा हाजरा कहती हैं कोई बाप अपने बेटे को ज़िबा करता है? तो इब्लीस कहता है नहीं, तुझे नहीं मालूम, ज़िबा करने ले जा रहे हैं। चुनांचे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आकर के जब इस्माईल अलैहिस्सलाम से बात कही कि मैं ख्वाब में देख रहा हूँ कि बेटे मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, तेरी क्या राय है? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे से मशवरा लिया और पूछा कि तुम्हारी क्या राय है? तो इस्माईल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अब्बा हुजूर, अल्लाह ताला आपको जो हुक्म दे रहा है आप उस हुक्म को कर गुजरिए, सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन, आप मुझे ज़रूर सब्र करने वाला पाएंगे। आज साहब कौन सी माँ है तो अपने बेटे की ऐसी तरबियत करे? हालांकि हमको यहाँ सबक मिलता है कि माँ की गोद जो है सबसे पहला मदरसा है, सबसे पहली तरबियत गाह है, सबसे पहली तरबियत गाह है। अगर माएँ चाहें आज भी तो उसवे इब्राहीमी और उसवे हाजरा को अपनी ज़िंदगी में ला करके अपने बच्चों को मुल्क के लिए, मिल्लत के लिए, दीन के लिए, इस्लाम के लिए कुर्बान करने के लिए तैयार कर सकती। सिखाए किसने? वह आदाब फर्जंदी, इस्माईल को आदाब फर्जंदी किसने सिखलाए? उनके वालिदा ने सिखाए। वो किसी ने कहा है, बड़ा अच्छा शेर है वो, कि सिखाए किसने इस्माईल को आदाब फर्जंदी। तो ये माँ का कमाल है और माँ की तरबियत का वो है कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना ख्वाब बताया तो उस बेटे ने भी जो है माँ की अच्छी तरबियत थी, उस बेटे ने कहा अब्बा हुजूर, अल्लाह जो आपको हुक्म कर रहा है अब उसको पूरा कर गुजरिए। चुनांचे लेकर के मिना के मैदान में पहुँचते हैं, और वहाँ पर मुफस्सिरीन कहते हैं शैतान ने जो है वहाँ पर 3 मकामात पर इस्माईल अलैहिस्सलाम को भी गुमराह करना चाहा, इस्माईल अलैहिस्सलाम को भी बहकाना चाहा, और इशारा करके बता रहा है कि तुमको तुम्हारे बाबा ज़िबा करने ले जा रहे हैं। आज जो 3 शैतानों पर कंकर मारे जाते हैं, मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन और मुर्रिखीन ये कहते हैं कि वो 3 जगहों पर जो कंकर मारे जाते हैं शैतान को, वो 3 जगहों पर शैतान ने जो है इस्माईल अलैहिस्सलाम को बहकाने की कोशिश की थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन को वादा इतनी पसंद आई कि अल्लाह ताला ने कुर्बानी को क़यामत तक के लिए तमाम ईमान वालों के लिए जो है एक सदक़े जारिया के तौर पर और एक वाजिब के मकाम पर वो चीज़ रख दी। और जो हुज्जाज किराम जाते हैं उन हुज्जाज किराम के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चीज़ रख दी कि जब तक वो जो है कंकर नहीं मार लेंगे तीनों जमरात को, उस वक़्त तक उनका हज भी मुकम्मल नहीं होता। तो ये छोटा सा जो है तारीख़ी पस मंज़र था सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का और इस्माईल अलैहिस्सलाम का, जो हमको ये पैगाम देता है कि एक बाप की ज़िम्मेदारी क्या है, और ये पैगाम देता है कि बेटे की ज़िम्मेदारी क्या है, और ये सबक देता है कि घर में एक माँ की ज़िम्मेदारी क्या है। अगर ये सारे लोग मिल करके अपनी अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा करें तो अल्हम्दुलिल्लाह आज भी वही फ़िज़ा, वही माहौल और वही सब कुछ पैदा हो सकता है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो वही है, अल्लाह की ताकत भी वही है, अल्लाह की कुदरत भी वही है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें ईद उल अज़हा के मौके पर ख़ास तौर से अम्मा हाजरा की तारीख़ को और सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तारीख़ को और सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की तारीख़ को पढ़ करके, इनकी सीरत को पढ़ करके हम सबको उस पर अमल करने के अल्लाह तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। जी नाज़रीन, मौलाना ने बहुत ही जामे अंदाज में बताया। असवा इब्राहिमी जो है उसमें 3 किरदार हैं। एक तो खुद हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम, दूसरा किरदार जो है हज़रत बीबी हाजरा का, और तीसरा किरदार जो है हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम का। तो ये तीनों किरदार अगर हम इनकी ज़िंदगी को देखें, इनके असवे को देखें, तो हर बात में वो लोग तीनों
जो है अल्लाह के नेक बंदे, अल्लाह की रज़ा जोई को हर बार उन्होंने मुक़द्दम रखा और अल्लाह की रज़ा ही उनके लिए सब कुछ था। तो ये बहुत बड़ा पैगाम इन तीनों किरदारों से उम्मत को मिलता है। मौलाना ने बहुत ही जामी अंदाज में इस पर रोशनी डाली और मौजूदा हालात में मुसलमानों को कौन सा तरीक़ेकार इख्तियार करना चाहिए, क़ुरबानी किस तरह देना चाहिए, इस पर भी आपने बहुत ही जामी अंदाज में रोशनी डाली है। इसी के साथ हम आज का एक प्रोग्राम यहाँ इख्तिताम पजीर करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।